हाय बच्चों, आज मैं आपके लिए टू गुड्स फ्रेंड न्यू स्टोरी लेकर आई हूँ। कहा जाता है कि एक गांव जो बहुत ही खूबसूरत था, वहाँ के सब लोग मिलजुल कर रहा करते थे। वो हर एक की खुशी में खुश और गम में गमगीन हुआ करते थे। वो हर एक की मदद करते थे, इसलिए उस गांव का नाम मिलन रख दिया था, क्योंकि वो सब लोग मिलजुल कर रहते थे। उस गांव में एहसन और अयान रहते थे। अल्लाह ताला ने उन दोनों को दो प्यारी सी बच्चियों से नवाजा था। एहसन की बेटी का नाम रुखमा था और अयान की बेटी का नाम हरीम था। रुखमा और हरीम के साथ पूरा गांव वाले बहुत प्यार करते थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा शरारती थी। वो पूरे गांव की मुस्कुराहट थी। रुखमा और हरीम बहुत ज़्यादा एक दूसरे से प्यार करती थी। वो इकट्ठी खेलती, इकट्ठी सोती थी। और जब वो 5 साल की हुई तो उनके माँ बाप ने दोनों को एक ही स्कूल में दाखिल करवा दिया। स्कूल का नाम इंटेलिजेंट स्कूल था। वो स्टडी में एक दूसरे की बहुत ज़्यादा मदद करती थी, एक दूसरे की हर काम में मदद करती थी। उन दोनों ने इकट्ठे ही मैट्रिक पास किया और बहुत अच्छे मार्क्स लिए। उन दोनों के माँ बाप को उन पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र था। दूसरे दिन हरीम रुहमा के घर आई और कहा, रुहमा हम दोनों कॉलेज में दाखिला लेंगे। जबकि रुहमा खामोश रही, क्योंकि उसे मालूम था कि हम बहुत ज़्यादा गरीब हैं और मेरे पापा कॉलेज की फ़ीस कैसे पे करेंगे। तब रुखमा खामोश रही तो हरीम ने कहा, रुखमा कोई रीज़न है? तो रुखमा ने कहा, हरीम तुम कॉलेज जा सकती हो क्योंकि तुम्हारे पापा बहुत अमीर हैं, लेकिन मेरे पापा बहुत ज़्यादा गरीब हैं, मैं कॉलेज नहीं जा सकती। मेरा भी दिल करता है कि हम दोनों इकट्ठे ही कॉलेज में पढ़ें। तब हरीम ने कहा, इसमें परेशान होने की क्या ज़रूरत है, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी। ये सब बातें रुखमा का बाप बाहर सुन रहा था। तो रुखमा का बाप अंदर आया। उसने कहा, रुखमा तुम कॉलेज जाओगी, मैं तुम्हें एडमिशन लेकर दूंगा। तब रुखमा और हरीम बहुत ज़्यादा खुश हुई, लेकिन रुखमा परेशान भी थी कि अब पापा एडमिशन कहाँ से लेकर देंगे, उनके पास इतना ज़्यादा पैसा नहीं है। रुखमा के अब्बू ने जो घर बनाने के लिए पैसे जमा किए थे, उससे रुखमा को कॉलेज में एडमिशन दिलवा दिया। इस बात का रुखमा को इल्म ना था। रुखमा और हरीम दूसरे दिन कॉलेज जाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। वो दोनों दूसरे दिन कॉलेज गई और बहुत ज़्यादा खुश थी। उन्होंने दिल लगा कर मेहनत करने का फ़ैसला किया। वो क्लास में हमेशा फर्स्ट नंबर पे आती थी। रुखमा और हरीम को पूरी क्लास बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, क्योंकि वो इखलाक के मामले में भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी और हर काम में दूसरों की मदद करती थी। अगर क्लास में किसी बच्चों को किसी चीज़ की समझ ना आती तो उनको समझा देती थी। उन दोनों की फ्रेंडशिप से क्लास की 2 स्टूडेंट्स हिना और अलीना बहुत ज़्यादा जेलस होती थी। एक दिन जब हरीम कॉलेज में ना आई, हिना और अलीना को रुखमा की बेइज्जती करने का मौका मिल गया। वो दोनों रुखमा के पास गई और उन्होंने कहा कि रुखमा तुम बहुत ज़्यादा गरीब हो, जबकि हरीम बहुत ज़्यादा अमीर है। तुम उसकी फ्रेंड इसलिए बनी हुई हो ताकि तुम उससे पैसे खा सको। रुखमा बहुत ज़्यादा दुखी हुई और उसने सोचा, शायद मुझे सब इस तरह ही समझते होंगे कि मैं हरीम की फ्रेंड इसलिए बनी हूँ ताकि मैं उससे पैसे खा सकूँ, जबकि मैंने तो दिल में कभी ऐसा नहीं था सोचा। कुछ दिनों से रुखमा की माँ बहुत ज़्यादा बीमार थी, इसलिए रुखमा बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी। वो अपनी पढ़ाई पर भी पूरा फोकस ना कर पा रही थी। उसकी तवज्जो अपनी माँ की ही तरफ होती। इस वजह से वो बहुत ज़्यादा नील स्टूडेंट हो चुकी थी। जब हरीम ने रुखमा से इस बारे में पूछा कि रुखमा तुम पढ़ाई पर फुल फोकस क्यों नहीं कर रही, तो रुखमा खामोश रही। उसने ना अपने माँ के बारे में उसे बताया, क्योंकि वो जानती थी अगर वो हरीम को बताएगी तो वो उसकी मदद ज़रूर करेगी। इसलिए क्योंकि उसने सोचा, पहले ही लोग मुझे ये समझते हैं कि मैं हरीम से बहुत ज़्यादा पैसे खा रही हूँ, जबकि ऐसा नहीं है। तो इसलिए उसने हरीम को ना बताया और खामोश रही। एक दिन जब रुखमा कॉलेज में ना आई तो हिना और अलीना दोनों हरीम के पास आए और उन्होंने कहा, हाय हरीम तुम कैसी हो? तो हरीम ने कहा, मैं ठीक हूँ। हिना और अलीना तुम अपना सुनाओ। उन्होंने कहा, हम भी ठीक हैं।
ہینا اور علینا نے کہا، حریم کیا تم ہم سے فرینڈ شپ کرو گی؟ حریم نے کہا، ہاں کیوں نہیں، لیکن میری بیسٹ فرینڈ صرف رخمہ ہی ہے۔ تو ہینا اور علینا نے کہا، ہاں یاد آیا حریم، رخمہ بہت زیادہ غریب ہے اور تم بہت زیادہ امیر ہو، اور تم بہت زیادہ خوبصورت بھی ہو اور پڑھائی میں بہت زیادہ لائق بھی ہو، جبکہ رخمہ بہت زیادہ نالائق ہے، تو تم اس کی فرینڈ کیوں ہو؟ وہ تم سے بہت زیادہ جیلس فیل کرتی ہے۔ حریم نے کہا، نہیں رخمہ ایسی بالکل نہیں ہے۔ ہینا اور علینا نے کہا، ہاں وہ ایسی ہی ہے، وہ تمہیں اپنی فرینڈ نہیں مانتی، اس لیے تم سے کوئی بات شیئر نہیں کرتی، جب تم کالج میں نہیں آتی وہ تمہاری بہت زیادہ برائیاں کرتی ہے۔ تو حریم نے کہا، تم جھوٹ بولتی ہو، اور ان دونوں سے ناراض ہو کر وہاں سے چلی گئی۔ جب دوسرے دن رخمہ کالج آئی تو حریم نے کہا، رخمہ تم کل کالج میں کیوں نہیں تھی آئی؟ تو رخمہ نے کہا، گھر میں کوئی کام تھا اس لیے میں نہیں تھی آئی۔ حریم نے کہا، ٹھیک ہے چلو کلاس میں چلتے ہیں۔ جب رخمہ اور حریم کلاس میں بیٹھی ہوئی تھی تو حریم رخمہ سے کچھ بات کر رہی تھی، لیکن رخمہ اپنی ماں کی پریشانی میں ڈوبی، اس لیے اس نے کوئی بات نہ سنی حریم کی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ حریم اس سے کوئی بات کر رہی ہے، کیونکہ وہ بہت زیادہ پریشان تھی۔ شاید حریم نے رخمہ سے کوئی سوال پوچھا تھا جس کا جواب وہ نہ دے سکی، کیونکہ وہ اپنے خیالوں میں ہی گم تھی۔ تو حریم کو بہت زیادہ غصہ آیا۔ اس نے کہا، ہینا اور علینا سچ کہتی ہیں، تم مجھ سے جیلس ہوتی ہو، تم غریب سی ہو اور پڑھائی میں نالائق ہو۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ تم مجھ سے جیلس ہوتی ہو، میں نے تمہیں اپنی فرینڈ مانا تھا، جبکہ تم مجھ سے کوئی بات شیئر نہیں کرتی، اور تم بہت زیادہ بری ہو۔ حریم نے پوری کلاس کے سامنے رخمہ کی بہت زیادہ انسلٹ کر دی۔ اس بات سے رخمہ بہت دکھی ہوئی اور رونے لگی، اور حریم کو کوئی فرق نہ پڑا اور وہ وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ ہینا اور علینا اس بات سے بہت زیادہ خوش ہوئیں کہ ان دونوں کی فرینڈ شپ ٹوٹ گئی ہے، اور وہ وہاں سے ہنستے ہنستے چلی گئی۔ یہ سب کچھ دور کھڑی فضا سن رہی تھی۔ اس کو معلوم تھا ہینا اور علینا کے بارے میں، کیونکہ ہینا اور علینا نے اس کی فرینڈ سے دوستی توڑوا دی تھی۔ اسی طرح اس بات سے فضا آج تک بہت زیادہ دکھی تھی۔ دوسرے دن کالج میں کمپٹیشن تھا اور رزلٹ آنا تھا۔ ماڈلنگ کمپٹیشن میں حریم نے حصہ لیا، لیکن رخمہ بہت زیادہ دکھی تھی، اس نے کمپٹیشن میں حصہ نہ لیا۔ اس نے سوچا بھی نہ تھا کہ اس کی دوست حریم اس سے اس طرح دور ہو جائے گی۔ آج کمپٹیشن تھا اور رزلٹ بھی آنا تھا۔ اسٹیج کو بہت زیادہ پیارے انداز سے سجایا گیا تھا۔ سب لوگ کالج کے اسٹیج میں جمع تھے۔ جب حریم آئی تو وہ بہت زیادہ پیاری لگ رہی تھی۔ اس نے بہت پیاری فراک پہنی ہوئی تھی، تو رخمہ سے خوشی کنٹرول نہ ہو پائی۔ وہ بھاگی بھاگی حریم کے پاس گئی اور اس نے کہا، حریم تم کتنی پیاری لگ رہی ہو۔ تو حریم نے کہا، گیٹ آؤٹ، تم دفعہ ہو جاؤ میرے پاس سے، تم مجھ سے جلتی ہو۔ رخمہ بہت زیادہ دکھی ہوئی اور رونا سٹارٹ ہو گئی کہ حریم نے پورے کالج کے سامنے میری انسلٹ کی ہے۔ دور کھڑی فضا یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ وہ حریم کے پاس آئی اور اس نے کہا، حریم تم کس طرح کی فرینڈ ہو؟ تم نے دوسروں کی بات پر یقین کیا، جبکہ اپنی فرینڈ کی بات پر یقین نہیں کیا۔ بغیر تصدیق کے تم نے اس پر الزام لگا دیا اور اس کی اتنی زیادہ انسلٹ کی۔ فضا نے کہا، ہینا اور علینا بہت زیادہ بری ہیں، ان دونوں نے میری فرینڈ شپ بھی اسی طرح توڑوا دی تھی، ان دونوں نے اسی طرح غلط فہمی ڈلوائی تھی ہم دونوں کے درمیان بھی، جس طرح تم دونوں کے درمیان ڈلوائی ہے۔ فضا نے سب کچھ بتایا کہ کس طرح ہینا اور علینا نے رخمہ کی بے عزتی کی تھی، اور رخمہ کو بتایا کہ کس طرح ہینا اور علینا نے حریم کو بھڑکایا تھا تاکہ وہ تم سے فرینڈ شپ توڑ دے۔ حریم بہت دکھی ہوئی کہ میں نے کسی دوسرے پر یقین کیا، جبکہ میں جسے بچپن سے جانتی تھی اس پر میں نے یقین نہ کیا۔ تو وہ رخمہ کے پاس گئی اور اس نے کہا، رخمہ پلیز پلیز تم مجھے معاف کر دو پلیز۔ حریم اپنی بات پر بہت زیادہ شرمندہ تھی۔ رخمہ نے کہا، حریم اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں ہے، تمہاری غلطی یہ ہے کہ تم نے کسی اور پر بس یقین کیا، ویسے بھی بھڑکانے سے تو پتھر بھی پگھل جاتا ہے، اور تم تو ایک انسان ہو
حریم نے کہا رکما تمہیں مجھے بتانا چاہیے تھا کہ تمہاری امی ٹھیک نہیں ہے، اس طرح ہم دونوں کے درمیان غلط فہمی نہ ڈلتی۔ تو رکما نے کہا مجھے ہینا اور علینا نے بہت زیادہ برا کہا تھا، اس لیے میں نے تمہیں بتانا مناسب نہ سمجھا۔ رکما نے سب کچھ بتایا جو ہینا اور علینا نے اسے کہا تھا۔ تب حریم نے کہا ہینا اور علینا تم دونوں سن لو، اس نے کبھی آج تک مجھ سے پیسے نہیں لیے اور نہ ہی کوئی ایسی اور چیز لی ہے، تم لوگوں کو سمجھ آئی؟ ہینا اور علینا کی شکایت فضا نے پرنسپل سے کی تو پرنسپل نے ہینا اور علینا کو کالج سے نکال دیا۔ رکما کے ابو گھر واپس آ گئے تھے اور انہوں نے آتے سارے ہی رکما کی ماں کا علاج کروایا اور بعد میں ایک خوبصورت گھر بنا لیا۔ اب اللہ کے کرم سے رکما کے گھر والے بھی بہت اچھے طریقے سے رہ رہے تھے۔ حریم اور رکما دوبارہ سے فرینڈ بن گئی تھی اور ان دونوں نے فیصلہ کیا کہ وہ کبھی بغیر تصدیق کے دوسروں کی باتوں پر یقین نہیں کریں گے۔ اس کہانی کا مراد یہ ہوا کہ ہمیں بغیر تصدیق کے کسی دوسرے کی بات پر یقین نہیں کرنا چاہیے اور ان پر الزام نہیں لگانا چاہیے۔